बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जर्नी टू वर्ल्ड। मैं हूं आपका दोस्त हमज़ा ख़ान। दुनिया के इस सफ़र में आप रहेंगे हमारे संग। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम आपको मशरिक़ वस्ता में वाक़ एक अरब मुल्क ओमान की सैर कराएंगे और इसके साथ साथ ओमान के बारे में कुछ नया और दिलचस्प जानने की कोशिश करेंगे कि यकीनन आज से पहले आप नहीं जानते होंगे। ओमान का पूरा नाम सल्तनत ओमान है, जो कि 3,95,000 मुरबा किलोमीटर रकबे पर मुहित है और रकबे के लिहाज से दुनिया का 17वां बड़ा मुल्क है। इसके ज़मीनी बॉर्डर मुत्तहिदा अरब इमारात, सऊदी अरब और यमन से लगते हैं, जबकि शुमाल मशरक़ी बॉर्डर समुद्री सरहदों के साथ पाकिस्तान और ईरान से लगता है। मस्कत ओमान का दारुल हुकूमत है और 6 रियासतों पर मुश्तमिल ये शहर ओमान का सबसे बड़ा शहर भी है। ओमान के ज़्यादातर लोग इसी शहर मस्कत में रहते हैं। मतरा मस्कत की सबसे बड़ी और अहम रियासत है। 2017 के एक सर्वे के मुताबिक ओमान की कुल आबादी 46,13,241 अफराद पर मुश्तमिल है। 2014 की मरदमशुमारी के मुताबिक ओमान में 44% गैर मुल्की रिहाइश पजीर हैं और 56% ओमानी शहरी हैं, जिनमें पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी और श्रीलंकन शामिल हैं। ओमान में 75% से ज़्यादा मुसलमान हैं। 2010 में ओमान पिछले 40 साल में सबसे ज़्यादा तरक्की करने वाले मुल्कों में से था। सुल्तान कबूस बिन सैद अपनी वफ़ात के बाद मशरिक़ वस्ता में सबसे ज़्यादा तवील अरसे तक खिदमत करने वाले हुक्मरान थे। 18 नवंबर 1940 को पैदा हुए। आज ओमान की तरक्की के पीछे सुल्तान कबूस बिन सैद का बड़ा हाथ है। उन्होंने 1970 में सल्तनत ओमान का कंट्रोल संभाला। 10 जनवरी 2020 को इनका इंतकाल हो गया और इसके बाद उनके कज़न हैसम बिन तारिक अस-सैद ओमान के मौजूदा सुल्तान हैं। ओमानी लोग सुल्तान कबूस बिन सैद से बड़ी मोहब्बत करते थे और इन लोगों की मोहब्बत की इंतहा ये थी कि वो ख़ुद को इनका बॉडीगार्ड मानते थे। जो शख्स भी ओमान का सुल्तान बनता है वो ओमान का हुक्मरान होने के साथ साथ यहाँ का आर्मी चीफ़, वज़ीर दिफ़ा और अमूर ख़ारजा के वज़ीर भी होते हैं। उनके नाम पर मस्कत में एक मस्जिद भी तमीर करवाई गई है, जिसकी तमीर पर 6 साल लगे हैं और ये भारत से मंगवाए गए कीमती पत्थर से बनाई गई है। मछली, खजूरें और कुछ ज़रूरी मसनूआत और इसके साथ साथ सियाहत ओमान की इकॉनमी का एक अहम हिस्सा है, जबकि इसके हमसाया ममालिक मुत्तहिदा अरब इमारात, सऊदी अरब, यमन सिर्फ तेल पर मुनहसर मईशतें हैं। ये तेल और गैस की बरामदात की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ओमान एक दिन में 9 लाख बैरल तेल पैदा करता है। पूरी दुनिया में ओमान सबसे कदीम इंसान के आबाद किए जाने वाले मकामात में से एक है और ये अरब दुनिया की कदीम खुद मुख्तार रियासत भी है। एक अंदाजे के मुताबिक 1,06,000 साल पहले इंसान इस मुल्क में रहते चले आ रहे हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल जर्नी टू वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के लाल निशान को दबा दें और घंटी के निशान को भी दबा दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक बाकायदगी से पहुंचती रहें और हमारा ये दोस्ती का रिश्ता कायम रहे। ओमान के एक शहर जिसका नाम बहला है, जो कि मिट्टी के बर्तनों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ओमान के बारे में एक दिलचस्प बात यह है कि ओमान दर हकीकत दहशतगर्दी से पाक मुल्क है। यहाँ तालीम की शरह 93.5% है। आप ये सुनकर यकीन नहीं करेंगे कि ओमान एक ऐसा मुल्क है जहाँ जुर्म भी तकरीबन मौजूद नहीं है। ओमान का कौमी निशान क्रॉस खंजर है। यही वजह है कि इसे कौमी परचम और दीगर सरकारी अलामात में भी इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, आप ये जानकर यकीन नहीं करेंगे कि ओमान में कोका कोला कंपनी का एक भी प्रोडक्ट मौजूद नहीं है, क्योंकि ओमानी लोगों में माउंटेन ड्यू बेहद मकबूल है। ओमान में माउंटेन ड्यू सबसे ज़्यादा बिकने वाली मशरूब भी है और ये पेप्सी कंपनी का एक प्रोडक्ट है। ओमान के शहर मस्कत का क्लॉक टावर दौरे जदीद के ओमान में कदीम तरीन यादगार है। अगर आप ओमान में अल्कोहल इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए हुकूमत से लाइसेंस हासिल करना होगा।
مزید یہ کہ عمانیوں کو اپنی ماہانہ آمدن کا 10% حصہ شراب جیسی نشہ آور چیزوں پر خرچ کرنے کی اجازت ہے۔ 1970 تک ملک میں کوئی بھی ہوٹل موجود نہیں تھا، لیکن سیاحت کے پیش نظر آج پورے ملک میں 1000 کے قریب ہوٹل موجود ہیں۔ 1970 سے لے کر 2000 تک عمان نے بخور، جو کہ عربی اپنے گھروں میں خوشبو کے لیے استعمال کرتے ہیں، کی تجارت سے بہت پیسہ کمایا۔ عمان کی لوکل کرنسی عمانی ریال ہے، جو کہ پاکستانی تقریباً 413 اور انڈین 202 روپے بنتے ہیں، اور یہ دنیا کی تیسری بڑی کرنسی بھی ہے۔ پاکستان کے برعکس عمان میں جمعے کو سرکاری چھٹی ہوتی ہے۔ عمان کی سرکاری زبان عربی ہے۔ یہاں کے لوگوں کی اوسط عمر 76 سال ہوتی ہے۔ عمان میں عورتیں عبایا یا برقع پہنتی ہیں، اور آپ کو پورے عمان میں صرف مسقط کے علاوہ کہیں بھی بغیر عبائی کے عورتیں نظر نہیں آئیں گی۔ عمانی خواتین زیادہ تر گھر پر رہتی ہیں اور گھر کے کام کاج کرتی ہیں۔ عمان کے پاس اس دنیا کے قدیم ترین بازاروں میں سے ایک ہے، جسے مسترا سوق بھی کہتے ہیں۔ اس بازار میں 200 سے زیادہ رنگ برنگی چھوٹی دکانیں ہیں، جہاں آپ بخور، چاندی کے خنجر، زیورات اور بہت ساری غیر ملکی اشیاء بہت آسانی سے کم داموں میں خرید سکتے ہیں۔ عمان کا کالنگ کوڈ +968 ہے۔ عمان میں ڈرائیونگ سیٹ رائٹ سائڈ پر ہوتی ہے۔ مسقط میں مترا سوق کے سامنے عمان کے سمندر کا حیرت انگیز منظر نظر آتا ہے۔ یہاں سمندر کے کنارے ہر عمارت کو سفید رنگ سے سجایا گیا ہے، جو کہ سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ عمان روایتی طور پر خالص عربی نسل کے گھوڑوں کی افزائش کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ عمانی لوگوں کا خیال ہے کہ گھوڑا اس کے مالک کی ایک تصویر ہوتا ہے اور اس کی ہمت، قابلیت اور صلاحیت کا ایک عکس ہے۔ عمان ایئر عمان کی قومی ایئر لائن ہے، جو کہ 60 سے زائد جہازوں پر مشتمل ہے اور دنیا کے 27 ممالک میں جاتی ہے، جن میں پاکستان بھی شامل ہے۔ یہ دنیا کی 40 اچھی اور بہترین ایئر لائنز میں سے ایک ہے۔ مسقط انٹرنیشنل ایئرپورٹ عمان کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، جس کا پرانا نام سیب انٹرنیشنل ایئرپورٹ تھا۔ یہ عمان کا مرکزی ایئرپورٹ بھی ہے۔ یہ کل 5256 ایکڑ رقبے پر محیط ہے۔ اس کا ایک رن وے ہے، جبکہ اب ضرورت کے تحت دوسرا رن وے بھی تیار کیا جا رہا ہے۔ ہر سال تقریباً 1.5 کروڑ مسافر اس ایئرپورٹ سے سفر کرتے ہیں۔ عمان کا شہر صلالہ تاریخ میں پیغمبروں کے شہر کے لیے بہت مشہور ہے۔ یہاں مریم علیہ السلام کے والد حضرت عمران علیہ السلام کی قبر مبارک بھی موجود ہے، جبکہ حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت یونس علیہ السلام کے علاوہ مزید انبیاء کرام کی قبریں بھی موجود ہیں۔ اسی شہر صلالہ میں ایک ایسا پہاڑ بھی موجود ہے۔ اگر آپ اپنی گاڑی کو نیوٹرل بھی کر لیں تو یہ نیچے جانے کی بجائے چڑھائی کی جانب بڑھتی رہتی ہے۔ کچھ لوگ اس کو مقناطیسی کشش کہتے ہیں اور کچھ جادوئی طاقت۔ عمان کا قومی دن 18 نومبر ہے، جو بچے، نوجوان اور بوڑھے بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ عمان کا قومی پرندہ فیلکون ہے۔ عمان کا قومی جانور عریبین اورکس ہے، جو کہ متحدہ عرب امارات، قطر اور جارڈن کا بھی قومی جانور ہے۔ نزوہ قدرت کے خوبصورت مناظر سے آراستہ عمان کا ایک خوبصورت شہر ہے، جو کہ اپنی اونچی چٹانوں اور تاریخ کی وجہ سے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ ملک کی سب سے زیادہ پہاڑیاں اسی شہر میں موجود ہیں۔ اس شہر کا درجہ حرارت پورے عمان کی نسبت کم ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چھٹیوں میں عمانی لوگ اور دوسرے غیر ملکی سیاح اس شہر کا رخ کرتے ہیں۔ عمان 7 اکتوبر 1971 کو اقوام متحدہ کا ممبر بنا۔ 6 نومبر 1996 میں ملک کا پہلا آئین پاس ہوا، اور اگر وقت کی بات کی جائے تو باقی خلیجی ممالک کی طرح عمان بھی پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے ہے، اور اسی طرح انڈیا سے بھی 2.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ عمان کی 292 کلومیٹر سمندری سرحد ہے، جس کی وجہ سے عمان میں اکتوبر اور نومبر، اپریل اور مئی میں طوفانی بارشیں ہوتی ہیں۔ حیرت انگیز طور پر عمان کا صرف 4.7% رقبہ قابل کاشت ہے۔
اسی وجہ سے عمانی حکومت کاشتکاروں کو قرضے اور مالی معاونت بھی کرتی ہے۔ اسی طرح عمان بھی باقی خلیجی ممالک کی طرح کھانے پینے کی اشیاء دوسرے ممالک سے درآمد کرتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل جرنی ٹو ورلڈ کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اسی طرح اپنے دوست حمزہ خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کیجیے کہ اگلی ویڈیو ڈاکومنٹری کس ملک پر بنانی چاہیے۔